अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज नूनी के मियां जवेद लतीफ एंकर हबीब बरगम के हत्थे चढ़ गए। आजकल जवेद लतीफ जगह जगह जाकर खुद ही शर्मसार होते हैं क्योंकि वो अपनी पार्टी की गंदी कारकर्दगी और जाली मैंडेट को मान चुके हैं कि वो जाली मैंडेट पर आए हैं। इसके बावजूद वो टीवी पर आते हैं और फिर खुद ही बात करके फंस जाते हैं। आज उन्होंने खुद इस बात का इतराफ किया कि इमरान खान पूरी दुनिया में इस कदर पॉपुलर है कि पूरी दुनिया में उनके हक में करारदादें मंजूर हो रही हैं। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से नून लीग बड़ी शद्दोमद के साथ सामने आई और अब कुछ ऐसा महसूस हो रहा है जैसे नून लीग इस मामले पर बैकफुट पर जाती दिखाई दे रही है। क्या वाकई ऐसा है? नहीं, देखें, पहली बात तो ये है कि ना शद्दोमद से फ्रंट फुट पे आए, अच्छा, और ना ही शद्दोमद से वापस हो रहे हैं। किसी भी सियासी जमात पे पाबंदी किसी सूरत रियासत के हक में नहीं होती, मगर देखने वाली बात यह है कि वो सियासी जमात का रोल, उसका अमल क्या बता रहा है। अच्छा, ये बताइएगा कि जब कानून के मुताबिक ही मामला चल रहे हैं, आप ये जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया वो तो बगैर किसी अदालती फैसले के था। वो अपने सियासी मौक़िफ़ को सबूतों की सूरत में पेश कर दिया और कहा कि अब हम पाबंदी लगाने चल पड़े। देखें, बात ये है कि ये ज़रूरत क्यों पेश आई, किसी सियासी जमात के मेंबर ने ये बात क्यों की या किसी हुकूमती मेंबर ने ये बात क्यों की। आप मुझे ये बताएं कि क्या किसी सियासी जमात को ये हक हासिल है कि वो उस रियासत के मफादात का सौदा करे? इस लड़ाई में इमरान खान साहब किसी गलत समत में है या पीटीआई किसी गलत समत पे है कि पाकिस्तान का मफाद जहां पे कॉम्प्रोमाइज हो रहा है कि पूरी पार्टी जिसको करोड़ों लोगों ने वोट दिया उस पर पाबंदी लगा दी जाए? देखें, हबीब साहब, फैसला आप कर लें या अदालत कर ले, मैं तो जो एक एनालिसिस है वो आपको दे सकता हूं। और आज जब उसने दोबारा लॉबिंग की, वो लॉबिंग फर्म हायर की, उसने करारदाद कांग्रेस से मंजूर करवाई, तो उसमें यह कहा गया है, यकीन दहानी करवाई गई है कि अगर मुझे दोबारा लाया जाए तो मैं सी पैक फेज 2 पे काम नहीं होने दूंगा। अच्छा, ये मुझे बताएं, पाकिस्तान की असेंबली में भी इतने अराकीन हैं, क्या पाकिस्तान की असेंबली में लॉबिंग करके तकरीबन मुतफिका तौर पे कोई करारदाद मंजूर करवाई जा सकती है? ये बदकिस्मती है, वजह कि हम लेके खाते हैं किसी से। जब लेके खाने वाली कौम या लेके खाने वाली रियासत हो और उसकी लीडरशिप से लेके नीचे तक सारे के सारे मफादात देखें पहले अपना और उसके बाद पाकिस्तान का जो 75 सालों में होता है, जिसकी वजह से यहाँ तक हम पहुँच गए हैं, तो फिर यही कुछ होता है। फिर रियासत जिसकी आप जिक्र कर रहे हैं, जिस असेंबली का, वहाँ से कंसेंसस नहीं होता, नहीं करते। आप कह रहे हैं कि लॉबी पीटीआई की इतनी तगड़ी है कि पूरी की पूरी जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है वो एक तरफ चला गया। मतलब क्या हमें अपनी अदाओं पे कुछ गौर नहीं करना चाहिए मियां जावेद लतीफ साहब? क्या हमें अपनी अदाओं पे गौर करते करते इस हकीकत को नहीं जानना चाहिए कि यहाँ साइफर लहरा के हमने कितनी गालियां उनको दी, कितने इल्जामात लगाए, फिर भी क्या उनकी कांग्रेस के सारे मेंबर जो थे अपनी रियासत के मफादात के खिलाफ करारदाद पास कर रहे थे? उस बंदे के लिए पास कर रहे थे जिन्होंने उस रियासत को इल्जाम दिया, उस रियासत को गालियां दी। एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही है, तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के मुकाबले में कल की जमात है। खान साहब आज इतने पॉपुलर हो गए, आज इतनी बड़ी ताकत बन गए कि बैनुल अक़वामी दुनिया से उनके लिए आवाजें उठ रही हैं। फिर यूएन वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट आ जाती है, कांग्रेस की करारदाद आ जाती है। अब ये खबरें भी आ रही हैं कि यूके की पार्लियामेंट में भी डिस्कशन होगी पाकिस्तान के इलेक्शन पर, और भी ममालिक में हमारे इलेक्शन के हवाले से सवालात उठाए जा रहे हैं। क्या इतनी ताकतवर कैसे हो गए? मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की ताकत कहाँ गई? क्या पाकिस्तान के अंदर हमारी हुकूमतें खत्म नहीं होती रही, की नहीं जाती रही? तो वो तो तहरीक इंसाफ की भी हुई करारदाद, किसी ने करारदाद मंजूर की इस तरह? नहीं, वो मसला नहीं, उसके साथ इलेक्शन भी है, इलेक्शन भी जुड़ा हुआ मसला है कि उनके निकलने पे किसी ने नहीं कुछ कहा था। एक सेकंड हबीब अब साहब, जो बड़ी अच्छी बात की इलेक्शन है उस पर सवाल उठ रहे हैं। की आपने, मैं आपके हजारों क्लिप दिखा सकता हूं 2018 के इंतखाबात के हवाले से, जिस पे आप अपने तहफ़्फ़ुज़ात जाहिर करते रहे कि आरटीएस बंद करके ये रीग इलेक्शन है। अच्छा, मैंने आरटीएस के हवाले से मैं अर्ज कर दूं, मैं जरा वाज़ेह कर दूं, मैं वाज़ेह कर दूं, मैंने आरटीएस की बंदिश पे जरूर एतराज किया था 2018 के इलेक्शन के हवाले से। मेरी राय बिल्कुल मुख्तलिफ है, मैं इसको जरा वाज़ेह कर दूं। ये बताएं, आप बता दें कि 2018 के इंतखाबात रिग नहीं थे?
نہیں، میں اس میں ریگنگ آپ کا بتائیں۔ ایلیمنٹ اس طرح نہیں سمجھتا جس طرح پاکستان مسلم لیگ نون سمجھتی ہے. میں اس لیے بات چونکہ اس طرف ہو نہیں رہی، اچھا، میں اس چلیں۔ لیے آگے بڑھاتے تھے. اچھا، 2024 آپ کے کے نزدیک باقاعدہ ریگڈ ہیں، اور جس اسمبلی میں جاوید لطیف صاحب آپ بیٹھے ہوئے تھے اپریل 2022 کے بعد، اس اسمبلی کے پاس اور اس حکومت کے پاس پورا اختیار تھا کہ 2018 کا الیکشن کھولتی، کیونکہ اس اسمبلی میں بیٹھتے ہی آپ سب لوگوں نے اعتراضات یہ کیے تھے کہ یہ الیکشن ریگڈ ہے. آپ نے وہ الیکشن ریگڈ اختیار سن ہونے لیں۔ کے باوجود اس الیکشن کو نہیں کھولا. 2018 میں جب پی ٹی آئی کی حکومت بنوائی گئی تو ہم نے کہا کہ یہ الیکشن ریگ ہیں، تو کیا اس پہ کوئی کمیشن بنا؟ جاوید لطیف صاحب، بعد میں 2022 تک حکومت آپ کے پاس نہیں آ گئی تھی، آپ سب کچھ کر سکتے تھے، آپ اچھا، اس ایک حکومت سیکنڈ۔ میں منسٹر تھے. آپ 18 ماہ کی حکومت ہے، اس میں 9 ماہ تو نکال دیں جو جنرل فیض اور جنرل باجوہ صاحب کے تھے، وہ تو آپ کی حکومت اور اس کے بعد جو سہولت کاری ہوتی رہی، آپ دیکھیں کہ اس کے بعد جو سہولت کاری آج تک میسر ہے ان کو، وہ سہولت کاری اس سے پہلے کبھی کسی جماعت کو رہی ہے؟ کیسی سہولت لیکن کاری ہے آپ کہ وہ یہ جیل بتائیے، میں دیکھیں بیٹھا ہے؟ چلیے یہ تو 2018 کے الیکشن پہ تو ہم بعد میں پھر بات کریں گے. یہ بتائیے گا کہ یہ جو بین کرنے کی بات تھی، یہ بات چل رہی تھی کہ محترم نواز شریف صاحب، محترمہ مریم نواز اور محترم شہباز شریف، جناب اسحاق ڈار، یہ سب کہیں اکٹھے ہوئے تھے یا ان میں سے 3 اکٹھے ہوئے تھے، اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کو بین کیا جائے گا. کیا نواز شریف صاحب اس بین کے یعنی پی ٹی آئی پہ پابندی لگانے کے حق میں ہیں؟ جہاں تک اگر کوئی 2 اکٹھے ہوئے ہیں تو مجھے کوئی علم نہیں کہ کیا بات ہوئی ہے یا نہیں. کہ کسی سیاسی جماعت کا میں نے ذکر کیا کہ پابندی نہیں ہونی چاہیے، مگر آپ 1 سال گزرنے کے باوجود بھی آپ اس کو اسی طرح فری ہینڈ دیتے رہیں گے کہ دوبارہ کوئی اس طرح کا کوئی واقعہ ہو جیل میں رکھنا فری ہینڈ ہے؟ مجھے بتانا. جیل میں رکھا ہوا یہ ہے. فری ہینڈ نہیں تو اور کیا ہے؟ اچھا، تو جاوید اور لطیف صاحب کیا چاہتے ہیں آپ؟ یہ کہ ایسا دیکھیں، کیا ہو کہ لگے گا مسلم لیگ نون کو یا آپ کو کہ انصاف کے تقاضے اب پورے ہو رہے ہیں؟ ایسا کیا ہو بتائیں. میرے ساتھ تو جو کچھ ہوتا رہا ہے، لیکن حبیب اکرم صاحب، ہم کسی طور پر بھی نہیں چاہتے کہ کسی اور بے گناہ کے ساتھ ایسا ہو، بھلے ہمارا مخالف کیوں نہ ہو. اور اگر اپنے کرتوتوں کی وجہ سے ہے، مگر اس میں جو کیسز اس پہ جھوٹے بنائے گئے ہیں اس کو فی الفور ختم کرنا چاہیے، تاکہ وہ بھی جو صحیح کیسز ہیں ان پہ لوگوں کا شکوک و شبہات نہ ان کو نظر آئیں. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ 1 سال ہو گیا ہے، عدالتوں کو چاہیے کہ جو کل اس پہ کیس بنتا ہے اس کو تو دوسرے دن فیصلہ مل جاتا ہے، مگر 1 سال ہونے کو ہے، جو کیسز ہیں اس پہ کیوں نہیں فیصلہ دیا جاتا؟ صحیح، ٹھیک. وہ دیا جاتا ہے، آپ مانتے نہیں ہیں. آپ کہتے ہیں یہ آپس میں مل گئے، اچھا، یہ لاڈلا ہے. ناظرین، آپ اندازہ کریں کہ نواز شریف اس ملک کے 3 بار وزیر اعظم بنے اور تینوں بار وزارت عظمیٰ کا ٹینیور پورا نہیں کر پائے. اس کے پیچھے کی یہ وجوہات تھی کہ اس وقت کرپشن اس قدر بڑھ گئی تھی، اس قدر ان کے کرپشن کے سکینڈل سامنے آئے، اس قدر ان کے جرائم عوام کے سامنے آئے کہ پوری دنیا میں سے کسی نے بھی ان کے حق میں آواز نہیں اٹھائی. اور پوری دنیا جانتی تھی کہ نواز شریف تو بیسیکلی وزیر اعظم بننے کے اہل ہی نہیں ہیں. یہ تو جنرل ضیاء نے انہیں اس پٹری پر چڑھایا، پہلے اس ملک کا وزیر اعلیٰ بنایا اور اس کے بعد وزیر اعظم بنایا. خود تو ان میں کوئی قابلیت نہیں ہے، اس لیے انہیں وزارت عظمیٰ کے عہدے پر بیٹھنا ہی نہیں چاہیے تھا، نہ ہی ان کو بٹھانے والوں کو وزارت عظمیٰ پر بٹھانا چاہیے تھا. جب یہ وزارت عظمیٰ پہ ہوتے تھے تو یہ اپنے آپ کو بادشاہ سمجھتے تھے اور عوام کو غلام سمجھتے تھے، اور خود کو زمینی خدا سمجھنے پر انہیں وزارت عظمیٰ سے ہٹا دیا جاتا تھا. پوری دنیا اس پر اس لیے رد عمل نہیں دیتی تھی کیونکہ وہ جانتے تھے کہ نواز شریف اس اہل بھی نہیں ہے، اوپر سے کرپٹ پولیٹیشین بھی ہے، تو ان کے حق میں کیا آواز اٹھانی. لیکن جیسے ہی عمران خان کو اقتدار سے اتارا گیا اور انہیں جیل میں ڈالا گیا اور جعلی مینڈیٹ پر آئی نونی کی حکومت کو زبردستی ملک پر مسلط کر دیا گیا اور عوام کا مینڈیٹ چوری کیا گیا، اس کے بعد پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں کو بھی چوری کرنے کی پوری کوشش کی گئی، لیکن ان کی اس کوشش کو سپریم کورٹ نے ناکام کر دیا. جب پی ٹی آئی کے کارکنان کو اور عوام کو جعلی کیسز بنا کر جیلوں میں رکھا گیا تو اس پر پوری دنیا سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی. کیونکہ ناظرین، عمران خان صرف پاکستانی قوم کے ہیرو نہیں ہیں بلکہ پوری دنیا کے بھی ہیرو رہ چکے ہیں. پوری دنیا میں عمران خان سیلیبریٹی کے طور پر دیکھے جاتے ہیں اور بہت سارے بڑے بڑے بزنس مین اور بڑے لوگ عمران خان کے فین بھی ہیں. ٹھیک ہے، ہر کسی کے ساتھ کچھ نہ کچھ حد تک زیادتی ہوتی ہے، لیکن جب زیادتی حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہے، فرعونیت اور فسطائیت ایک حد سے زیادہ بڑھ جائے، کھلم کھلا 25 کروڑ عوام کے حق پر ڈاکہ ڈالا جائے اور پھر ان کی مخصوص نشستوں پر بھی ڈاکہ ڈالا جائے اور ظلم و بربریت کی اس قدر مثالیں قائم کی جائیں، پر جب امریکہ میں اوورسیز پاکستانیز کا پریشر آیا اور امریکنز کا بھی پریشر آیا تو کانگریس میں عمران خان کے حق میں قرارداد پاس کی، جس میں انہوں نے واضح طور پر بتایا کہ یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت ہے اور عمران خان کو غیر قانونی طور پر حراست میں رکھا گیا ہے. اسی طرح جب یونائٹڈ نیشن نے دیکھا کہ عمران
خان جیسے بہادر اور دلیر لیڈر کو عوام نے اس قدر مینڈیٹ دیا لیکن اس مینڈیٹ کو مانا نہیں گیا اور عمران خان کو ناحق جیل میں رکھا گیا ہے، تو اس پر انہوں نے بھی اپنا بیانیہ دیا۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ یو کے کی پارلیمنٹ میں بھی عمران خان کے حق میں آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ اب نون لیگ کو تکلیف اس بات کی ہے کہ ہماری بار کسی نے آواز نہیں اٹھائی، اب عمران خان کی دفعہ ہر کوئی کیوں آواز اٹھا رہا ہے؟ تو ناظرین جیسی کرتوتیں ہو لوگ ویسے ہی ریئیکٹ کرتے ہیں۔ ناظرین آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔